بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام صدق اللہ مولانا العظیم درود شریف پڑھی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید میرے محترم دوستو بھائیو بزرگو اللہ جل جلالہ عم نوالہ نے ہم آپ کو اس دنیا میں چند دن کے لیے بھیجا ہے تاکہ اس دنیا میں ہم اپنے مرنے کے بعد جو ایک بہت بڑی لمبی زندگی ہے کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے اس کے لیے تیاری کرے. اس لیے نہیں بھیجا ہے کہ ہم اس دنیا کو اپنا ساری زندگی کا مقصد بنا کر سب کچھ یہاں ہی ختم کر دیں، اپنا عقل و فہم، اپنا سمجھ بوجھ، اپنے تعلیم و ڈگریوں کی ساری قوتیں اس دنیا پر خرچ کرے، یہ انتہائی ناسمجھی ہے. اس لیے کہ یہ فانی ہے، یہاں سے ہمیں جانا ہے، اور اصل میں ہمیں آخرت کے لیے اس دنیا میں تیاری کرنی. اس دنیا کی زندگی کے بعد ہمیں کوئی وقت نہیں ملے گا کہ ہم پھر اس میں اللہ جل جلالہ عم نوالہ کے آنے والے جو حالات اللہ بھیجیں گے قیامت کے، پل صراط کے، حشر کے، جنت کے، دوزخ کے، اس کے لیے پھر تیاری کر، اور کوئی وقت پھر نہیں ملے گا. وقت یہی ہے جو ہم نے اس کی تیاری کے لیے گزارنا ہے. کہتے ایک آدمی برف بیچ رہا تھا، کہنے لگا اے اللہ کے بندو میرا برف جلدی سے خرید دو، نہیں تو یہ پانی بن کے ختم ہو جائے اور میری پونجی بھی ختم ہو جائے. آدمی اس چیز کے لیے کوشش کرے جو ہمیشہ رہنے والی، جو ہاتھ سے جانے والی ہے، اس کے لیے کیا کوشش کرے. یہ نہ سمجھی ہے، اس کو تو بقدر ضرورت اپنی دنیا کے لیے کرنا ہے، اور حقیقت میں اپنے مرنے کے بعد ہمیشہ ہمیشہ آنے والی زندگی کے لیے تیاری کرنی. شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ جن کی دو کتابیں مشہور ہیں، گلستان اور بوستان،
اس کا ہر واقعہ بقول میرے شیخ کے عقل و ہنر سے بھرا ہوا ہے. دنیا کی کسی منڈی میں آپ کو عقل نہیں ملے گی. شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ کے کتابوں میں عقل ملی, اور کتاب بھی ایسی لکھی ہے, کہتے ہیں گلستان کو جب مستشرقین نے, انگریزوں نے, غیر مسلموں نے پڑھا تو انہوں نے کہا یہ شیخ سعدی ایک آدمی کا نام نہیں ہے, یہ تو پوری کسی کمپنی کا نام ہے, ایک آدمی اتنا نہیں کر سکتا. اتنی عقل کی باتیں جمع کی ہے, یہ ایک آدمی کا کام نہیں ہے, یہ پوری کمپنی کا کام. تو شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ ہر واقعے میں عبرت, ہر واقعے میں آخرت کی طرف یاد اور آخرت کی تیاری کا سبق دے. بیچ میں مجھے ایک بات یاد آ گئی, شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں کتنے بڑے آدمی تھے. شیخ سعدی بھی شیراز کے ہے, ایران کا شہر ہے شیراز. 1972 میں ہم لوگ گزرے تھے اس سے بائی روڈ, تو یہ شیراز کے رہنے والے, اور اسی شیراز کے رہنے والے حافظ شیرازی بھی ہے, جن کا دیوان ہے دیوان حافظ شیرازی کے نام سے. اور اس میں ایک کمال یہ ہے کہ لوگ اس کے صفحات کو کھول کے اس سے اپنی تقدیر دیکھتے ہیں. اتنے بڑے آدمی تھے, ایسا بڑا دیوان لکھا, ایسے کھول لیا اور پھر اس میں دیکھا کیا اس صفحے میں کیا لکھا ہوا ہے. اچھی باتیں ہیں تو میری تقدیر ٹھیک ہے, بری باتیں ہیں تو میری تقدیر خراب ہے. تو شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ اور حافظ شیرازی رحمت اللہ علیہ دونوں ایک وقت کے شاعر ہیں, دونوں ایران کے ہیں, ایک ہی گاؤں کے ہیں. تو حافظ شیرازی رحمت اللہ علیہ کو ایک دن ایک بات سوجی, دل میں خیال پیدا ہوا کہ میں بھی شیخ سعدی کے مقابلے میں ایک کتاب لکھ لوں. مگر اس زمانے کے لوگوں میں یہ بہت بڑا ادب تھا کہ اپنے شیخ کی اجازت کے بغیر نہیں لکھتے, شیخ سے اجازت لیتے. تو حافظ شیرازی رحمت اللہ علیہ نے اپنے شیخ سے کہا کہ مجھے اجازت دیجیے, میں شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ کے مقابلے میں کوئی کتاب میں بھی لکھ دوں. شیخ نے کہا چھوڑو, شیخ سعدی سے مقابلے نہیں کرو, اپنا کام کرو چھوڑو. مگر یہ نفس جو ہے نا, یہ اپنے مقابل کو برداشت نہیں کرتا. سب سے بڑا دشمن انسان کا اس کا اپنا نفس ہے جو اندر بیٹھا ہوا ہے. ان اعدا عدوک الذی بین جنبیک, میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بڑا دشمن تیرا وہ ہے جو تیرے پہلو میں ہے, یہ نفس ہے. نفس نفس نہیں چاہ, شیطان کو کس نے گمراہ کیا؟ شیطان سے پہلے دنیا میں کوئی شیطان نہیں تھا, اس کے نفس نے کہا کہ میں حضرت آدم علیہ نبینا علیہ السلام کے مقابلے میں
کیوں سجدہ کروں؟ میں تو آگ سے پیدا ہوا ہوں، آگ کا کام ہے اوپر اڑنا، کسی کو اپنے اندر نہیں چھوڑنا، اور مٹی کا کام ہے نیچے جھکنا اور برداشت کرنا. تو یہ تو مٹی سے پیدا ہوا اور میں آگ سے پیدا ہوا، میں اس کے سامنے کیوں سجدہ کروں؟ عقل سے، عقل لڑایا اور نفس نے مارا، ابا واستکبر وکان من الکافرین، اس نے انکار کیا اور تکبر کیا اور اللہ کی نافرمانوں میں کافروں میں شمار ہو. اور دلیل کیا پیش کی؟ خلقتنی من نار وخلقته من طین، مجھے تو نے آگ، اے اللہ آپ نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور اس کو مٹی سے پیدا کیا، تو آگ مٹی کے سامنے کیوں جھکے؟ یہ عقل پیش، اللہ کے سامنے عقل نہیں کہتی. جو عشق و محبت میں گرفتار ہوتا ہے وہ عقل نہیں لڑاتا ہے، وہ تو محبوب کے ہر کلام پر اپنے آپ کو قربان کرتا ہے. اور جس کے پاس عشق نہیں ہے، عقل ہے، تو پیچھے. آتش عشق میں کود پڑا، آتش نمرود میں کود پڑا، آتش عقل ہے محو تماشا لب بام. اب نمرود کی آگ میں ابراہیم علیہ نبینا علیہ السلام کود پڑے، یہ نہیں دیکھا کہ یہ تو میں جل جاؤں گا، اور عقل جو ہے وہ تو کنارے پہ بیٹھ کے تماشا دیکھ رہا. تو عقل جہاں انسان لڑ دے، اب آدمی کی عقل کہاں لڑے؟ حضرت امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے، اللہ پاک نے عقل کو تقسیم کیا 10 حصوں میں، سب سے زیادہ 9 حصے عقل پیغمبروں کو دی، انبیاء کرام علیہ السلام، اور 9 حصہ اللہ نے تقسیم کیا 10 حصوں میں، تو اس کا 9 حصے صحابہ کرام کو دیا رضوان اللہ علیہ وسلم، پھر اس 10ویں حصے کو تقسیم کیا، اس کے 9 حصے اولیاء کرام تابعین بزرگان دین کو دیا، اور 10واں حصہ پھر تقسیم کیا، اس کے 9 حصے اللہ پاک نے ایمان والوں کو دیے، اور 10واں حصہ خدا نے باقی سارے مخلوق کو تقسیم کیا. تو عقل کیا ہے؟ تو میں عرض کر رہا تھا، بات دوسری طرف چلی گئی، کہ شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ کے مقابلے میں شیخ حافظ شیرازی رحمت اللہ علیہ نے کہا میں کوئی قصیدہ لکھتا ہوں. شیخ نے کہا آرام سے بیٹھ جاؤ، چھوڑو. مگر وہ نفس کہاں چھوڑتا ہے؟ دوسرے دن پھر آ کر اپنے شیخ سے کہا اجازت دیجیے میں کچھ لکھ دوں. شیخ نے کہا آرام سے بیٹھ جاؤ، چھوڑو، شیخ سعدی کے مقابلہ نہیں کرو. تیسرے دن پھر آیا تو شیخ نے کہا اچھا آج کی رات مجھے مہلت دے. کتنا بڑا آدمی ہے شیخ سعدی. جب رات کو سوئے شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے حافظ شیرازی رحمت اللہ تو خواب دیکھا کہ ایک مجلس قائم ہے اور اس میں سارے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین، اولیاء کرام، تابعین، تبع تابعین، بزرگان دین سب جمع ہے، اور ایک کنارے پہ ایک فقیر بیٹھا ہوا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ کرتے ہیں شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ کی طرف کہ شیخ سعدی کھڑے ہو جاؤ، اور آپ نے جو اپنے
किताब गुलिस्तान में मेरी तारीफ में शेर कहे वो पढ़ो। तो शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह खड़े हो गए, फकीर आदमी, बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही दुरूद शरीफ पढ़ो राम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम। اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। तो जब ये शेर पढ़ रहे थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे और शेख सादी को बुलाया और उसको अपनी सीने से लगाया और फरमाया, शेख सादी तूने मेरी तारीफ का हक अदा कर। बलगल उला, सारी बुलंदियों को आप पहुंच गए, बेकमाल ही अपने कमाल के साथ। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या, कशफत दुजा बिजमाल ही, सारे अंधेरों कुफ्र और शिर्क के सारे अंधेरों को दूर कर दिया अपने खूबसूरती से, अपने हुस्न जमाल से। तो मेरे दोस्तों बुजुर्गों, जब हाफिज शेराजी रहमतुल्लाह अलैह ने ये देखा कि ये तो बहुत बड़ा मुकाम का आदमी है, इसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना मोहब्बत करते हैं अपनी सीनी से, मैं इसका, तो सुबह जब अपने शेख की खिदमत में गए, शेख ने कहा क्या ख्याल है, कहा मेरा तौबा है। इसलिए तो मौलाना इरूम रहमतुल्लाह अलैह एक शेर में कहते हैं, बमे सज्जाद रंगे कुन गरत पीरे मोगा गोयन के सालिक बेखबर नबुवत जरा है रस्म मंजिल हा। अपने जानमाज को मुसल्ले को शराब से भर दो, अगर आपका पीर मोगा आपका तजर्बेकार शेख कह दे कि सालिक बेखबर नबुवत, कि सालिक बेखबर नहीं होता, जरा है रस्म मंजिल, इस रास्ते के रस्म मंजिल से बेखबर नहीं होता। ये शेर मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह ने एक वाक़े पे लिखा है, बीच में वाक़े याद आया। एक तालिब इलम, एक बुजुर्ग, एक अल्लाह वाले इसके पास इलम सीख रहे थे, तो शहर में एक बदकार औरत कोई ले आए, तो शेख ने कहा, उस्ताद ने कहा उस तालिब इल्म से, आज की रात उस औरत के पास जाके ठहर जाना। तालिब इल्म हैरान हो गया कि ये तो बदकार औरत है, मैं उसके पास कैसे रात ठहरूंगा, नौजवान आदमी हूं। लेकिन शेख का हुक्म था तो ये चला गया। जब ये गया तो वो औरत रात को रोने लगी, इसको गुस्सा आया कि मैं तो आपको बचाना चाहता हूं, सोना चाहता हूं, क्योंकि मैं सो के रात गुजार दूं और ये शोर कर रही है, रो रही है। तो गुस्से में उठ गया, इसने कहा क्यों रोती है, शोर क्यों करती। उसने कहा बात ये है कि मैं कोई बदकार औरत नहीं हूं, मेरी शादी एक ऐसे आदमी सी हुई है, रास्ते में डाकू ने मुझे लूटा, हमारे काफिले को लूटा और मुझे लाकर इस शहर में बिठा दिया। आदमी का तारुफ कर, ऐसा आदमी ऐसा। तो ये तालिब इलम समझ गया, ओहो वो तो मैं था, मैं वहां से बाकी इधर आ गया, ये तो मेरी बीवी है। तो मौलाना इरूम रहमतुल्लाह अलैह क्या फरमाते, बमे सज्जाद रंगे कुन गरत पीरे मोगा गोयन कि सालिक बेखबर नबुवत जरा है रस्म मंजिल हा। अपने जानमाज को शराब के से भर दो, अगर तेरा पीर
تجربہ کار تجھے کہہ دے کہ سالک بے خبر نہیں ہے راہ و رسم منزل سے. تو بات پتہ نہیں کہاں سے کہاں چلی گئی. تو شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے اللہ والے تھے, بہت بڑے صاحب معرفت اور صاحب عقل تھے. تو انہوں نے ایک واقعہ ان کے بارے میں لکھا, ایک شخص نے شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ کی کتاب گلستان کو پڑھا. ہم نے تھوڑا سا پڑھا ہے, پورا نہیں پڑھا, اپنی استاد سے مولانا بدیع الزمان صاحب سے سبق کے باہر پڑھا, سبق کے علاوہ پورا نہیں پڑھا. تو ایک آدمی بہت دور سے شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ کا یہ شہرت اور یہ عقل مندی اور یہ للہیت سن کر اس کے دل میں شوق پیدا ہوا کہ میں جا کر ان کی زیارت کر لوں. آدمی کو شوق ہوتا ہے نا اللہ والوں کی زیارت. لا تشد الرحال الا الى ثلاثه مساجد, تم اپنا کی جاوا مت باندھو مگر تین مسجدوں کی طرف. اس میں محدثین کہتے ہیں اللہ والوں کی زیارت بھی اس سے مستثنا ہے. تین مسجد, مسجد اقصی, مسجد نبوی اور بیت اللہ شریف, کہ اللہ والوں کی زیارت بھی کے لیے بھی آدمی دور جا سکتا ہے. تو شیخ سعدی کے دیکھنے کے لیے وہ آدمی ہزاروں میل کا سفر طے کر کے شیراز آئے کہ جا کے دیکھ لوں اس کو, یہ کیسا آدمی ہے. اور دل میں یہ اپنا منصوبہ یہ سمجھا کہ اتنا بڑا آدمی ہے, اس کا کوئی بڑا محل ہوگا, کوئی بڑا مکان, بڑا بنگلہ ہوگا. تو جب شیراز میں پہنچا تو لوگوں سے کہا شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ کا محل کہاں ہے, اللہ والے محل نہیں بناتے. وہ کہتے ہیں عارضی زندگی ہے, اس میں کیا محل بنائے, جب جانا ہے چھوڑنا ہے. میں نے پہلے بھی آپ کو کئی دفعہ عرض کیا, حضرت قطب الاقطاب جن کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قطب الاقطاب کا لقب دیا, برکت العصر شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریہ رحمت اللہ علیہ, ان کا مکان تھا, اس کا نام ہے کچا گھر, مٹی سے بنا ہوا تھا اور اوپر سے ایسے تختے لگے ہوئے, کوئی ٹوٹتا تو نیچے سے ایک شاتیر لگا دے. اور تھا کیسا, قطب الاقطاب کا لقب دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو, اور حکم دیا کہ یہ تمہیں چھپانا نہیں ہے, یہ لوگوں سے یہ سامنے ظاہر کرنا. اور مدینہ منورہ سے اتنا عشق تھا, ان کے حالات میں میں نے پڑھا کہ جب تک ہجرت نہیں کی اور پڑھا سکتے تھے, بظاہر علوم میں یہ شیخ الحدیث تھے, شیخ الحدیث کا لقب ملا تو اس وقت پڑھاتے رہے, اور جب آنکھوں نے بینائی نے کام چھوڑ دیا تو عشق رسول تھا مدینہ منورہ ہجرت. تو یہ جب تک پڑھاتے رہے, جب مدینہ منورہ جاتے تھے, جب واپس آتے تو کلکی سے اپنا سر مبارک باہر نکال کر روزہ اقدس کو بار بار دیکھتے تھے اور روتے تھے. تو میں عرض کر رہا تھا, بات پتہ نہیں کہاں سے کہاں چلی گئی, شیخ الحدیث صاحب کو کسی نے کہا حضرت یہ کچا گھر ہے, اس کو کوئی ہم پکا بنا دیتے. بہت سارے مریدین تھے, قطب الاقطاب کا لقب دیا, اور افریقہ میں اور پتہ نہیں دنیا کی کس کس کونے میں ان کے مریدین و خلفاء موجود ہیں. تو شیخ الحدیث صاحب نے کیا جواب دیا, یا ادھر چلے جائیں گے یا ادھر چلے جائیں گے.
کسی نے کہا اس کا کیا مقصد ہے؟ فرمایا یا ادھر یعنی موت کی طرف چلے جائیں یا مدینہ منورہ ہجرت کر دیں گے، میں اس گھر کو پکا نہیں بناتا. میں خود 1980 میں گیا، جب سہارنپور گیا تو ہمارے شیخ کے صاحبزادے مولانا محمد بن نوری، جن کو میرے شیخ نے ایک سال تک حضرت شیخ الحدیث صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی صحبت میں رکھا تھا، ان کا تعلق تھا، وہ اس کچے گھر میں ٹھہرے ہوئے. مجھے آ کر کہنے لگے چلو تم بھی کچے گھر میں ٹھہرو. میں نے کہا میں تو نہیں ٹھہرو. تو حضرت شیخ نے ساری زندگی کچے گھر میں گزاری. کچا گھر اس کو اس زمانے میں 1980 میں جب شیخ الحدیث صاحب نے ہجرت کی ہوئی تھی، اس کو اس وقت بھی کچا گھر اور اب بھی کچا گھر کہتے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ یہ دنیا سب کچی ہے. تو جو اللہ والے ہوتے ہیں وہ اپنا گھر پکا نہیں بناتے، کچا گھر. تو اس آدمی نے دل میں یہ سوچا کہ اتنا بڑا نام ہے، چلو اس کا مال دیکھ لوں، اس کی زیارت کر لوں. تو شیراز آیا. شیراز میں آ کر لوگوں سے پوچھا شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کا محل کہاں ہے؟ لوگوں نے کہا وہ سامنے جو گلی نظر آتی گاس پوس کی، وہ شیخ سعدی کا محل ہے. وہ حیران ہو گیا کہ یار اتنا بڑا مشہور آدمی اور اس کا یہ محل گاس پوس کا، بڑا تعجب ہوا اسے. وہ بھی شاعر تھا، پرانے زمانے کے اکثر لوگ شاعر ہوا کرتے، فارسی پڑھتے تھے، فارسی عاشقوں کی زبان ہے، اس میں اشعار بہت ہے. تو اس نے آ کر دروازے پہ آواز لگائی کہ شیخ سعدی کہاں ہے، مجھے اس سے ملنا ہے. تو اندر سے اس کی بہن پردے میں آ کر کہنے لگی، بہن شیخ سعدی نہیں ہے، وہ تو سفر پہ گیا ہوا. تو اس آدمی نے تنزن تنز کرتے ہوئے تانا دیتے ہوئے، کہتے نہیں کسی پہ تنز نہیں کرنا چاہیے، کسی کو تانا نہیں دینا چاہیے، خود اس میں مبتلا ہو جائے گا. جو دوسروں کو تنز کرتا ہے اللہ موت سے پہلے خود اس میں مبتلا کر لے. اسلام نے ہر چیز کا ادب سکھایا، ادب احترام کرو. تو اس آدمی نے تنزن کہا سعدیو شیرازیو نامش ببس، سعدیو شیرازیو نامش ببس، چوبا خانہ آمدیم خارو خصص. اے شیخ سعدی، تیرا اتنا بڑا نام ہے، نام ہی ہے نام خالی، جب تیرے گھر پہ آیا تو وہ تو گاس پوس کا بنا ہوا ہے، یہ جگی بنی ہوئی، یہی ہے تیرا گھر، تان کیا. تو بہن بھی شاعرہ تھی اور اللہ والی تھی، اللہ والی کی بہن تھی، وہ بھی اللہ والی. اس نے جواب دیا، اس کے طنز کا جواب دیا، قافلہ رفتیم ما ہم میروم، ہمارا قافلہ چلا گیا، ہم بھی جانے والے ہیں. ای برائے چند روزہ ای بسس، یہ چند دن کے لیے ہم نے بنایا ہے، یہ کافی ہے. قافلہ تو چلا گیا، جو ہمارے ساتھی تھے سب چلے گئے، سب نے سفر باندھ دیا، رخت سفر باندھ دیا، ہم بھی ایک دن چلے جائیں گے. تو یہ ایک چند دن کا گزارے کا ایک مکان ہے. تو اس شاعر نے یہ سنا تو بہت شرمندہ ہوا، کہنے لگا بین نے ایسا جواب دیا تو شیخ سعدی کا کیا حال ہوگا. وہ خاموش ہو کے چلا گیا. تو میرے دوست بزرگوں، میں عرض کر رہا تھا اللہ پاک جل جلالہ و منوالہ کیا فرماتے ہیں، کل من علیہا فان، جو کچھ اس زمین پہ ہے سب فنا ہونے والا ہے. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، تیرا رب کی ذات باقی رہے گی،
جو بڑے عزت و اکرام والی ہے. تو جنہوں نے سمجھا حقیقت دنیا, اس نے اس دنیا کی چیزوں پہ دل نہیں لگایا. اس کا گھر کیا ہے؟ کچا گھر, گاس پوس کا بنا ہوا. اور جو نہیں سمجھا وہ اس میں لگ گیا, آخر موت آئی اس وقت فریاد کر رہا, غفلت میں لگا رہا. ہم چلے میں جا رہے تھے, یہ واقعہ میں نے بہت دفعہ بیان کیا. ہمارے حاجی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ انتقال ہو گیا, اللہ ان کی مغفرت فرمائے, قبر کو ان کا بقا بنائے. وہ اپنے ماموں کے پاس گئے, چلے میں ہم جا رہے, کہنے لگے مامو جی ہمارے ساتھ چلو. بیٹے اس کے ماموں کے سب بار تھے. تو ماموں نے کہا بانجے مجھے اتنا مہلت دو, ابھی تم چلے جاؤ چلے میں ذرا اپنے بیٹوں کے لیے مکان بنا دوں. حاجی شفیع صاحب نے بہت منت کی, مانا نہیں. خیر ہم چلے گئے, واپس آئے دوسرے سال, پھر چلے میں جا رہے تھے, پھر گئے اپنے ماموں کے پاس کہ چلو ماموں مکان تو بن گیا اب تو چلو. اس نے کہا بانجے اتنا صبر کرو کہ میں ان کے لیے ایک ایک دکان تو بنا لوں, آئیں گے پھر کیا کاروبار کریں. بہت سمجھایا نہیں مانا, وہ چلے گئے. دوسرے تیسرے سال جب ہم آئے تو اس کو فالج لگ گیا, اب وہ جانے کے قابل نہیں. اب اس نے کہا بلایا حاجی شفیع صاحب آپ دعا کرو مجھے اللہ ٹھیک کر دے, میں ساری زندگی لگا دوں, مگر اب تو سب ختم ہوں گے. اس لیے اللہ جل جلالہ و منوالہ ارشاد فرماتے ہیں کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, جو کچھ اس روئے زمین پہ ہے سب فنا ہو جائے.